بسم اللہ الرحمن الرحیم سجنوں تو ویلی اج اسی تہاڈی ایک اہم شخصیت بابا عنایت علی مغل صاحب نال کراواں گے جڑے سماجی ورکر نے الحمدللہ کئی دہائیاں تو فلاح دے کام کرے. السلام علیکم بابا جی. وعلیکم السلام صاحب. بابا جی کی حال ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے الحمدللہ جی. اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے. تو جشن آزادی تسی منا رہے جی، ان کے حوالے نال کوئی قوم نو پیغام کی تسی دینا چاہ رہے؟ پیغام اہی قوم نو کی دینا چاہتے ہیں؟ پیغام جہاں دنیا کو ہے وہ ہو جائے گا. مطلب جن کربلا واقعہ دیکھا ہے کہ انہوں واسطے 14 اگست کوئی حیثیت نہیں رہا. جی جی. تو جن 14 اگست دیکھا ان واسطے 9 مئی کی حیثیت کوئی نہیں ہے. پورا سارا پاکستان جا 9 مئی کے مگر لگا. جی جی. پچھے چیف آرمی صاحب ہے، پچھے ساری دنیا لگی ہے کہ 9 مئی کی ہوا، لیکن سارا جن 14 اگست دیکھا ہے نا سن 1947 ان واسطے 9 مئی کوئی حیثیت نہیں ہے. کیونکہ جا آزاد ہے آزاد نہیں ہے، ابھی قید ہے. کیونکہ ہندوستان کا ٹائم سے انگریز کا ٹائم سے ایک آٹھ میں کو 5 کلو سونا ہوں تو پھرتی سی جب کوئی پرواہ نہیں سی. لیکن اب جیسے ایک چیز ہاتھ کے کوئی چیز اب جیسے قید ہے کہا کہا ہو رہی ہے یہ سارے واسطے قید ہے یا عمر ہے جی. ابھی یہ آزادی نہیں ہے، ابھی یہ غلامی نہ تعمیر کر دیا کہ غلام گرام ہوتا ہے جا مطلب کسی کا مساحت ہوتا ہے ملازم ہوتا ہے جو مرضی اپنا استعفا دے کے اپنی ملازمت ختم کر سکتا، لیکن غلام جہاں سے وہ پیسے نہیں دینا انہوں سے وہ غلامی نہیں ٹوٹ. جی جی. اچھا بابا جی، تسی فلائی کام کردے جی، تسی پاکستان باندیاں اپنی اکھاں نہ ویکھیا، بالکل تے وہ کوئی واقعہ ایسا جڑا پاکستان باندیاں تسی ویکھیا ہوئے تے جنہیں تہانوں حالی بھی یاد ہے؟ سانو یہ یاد ہے کہ میں اپنے سے نہیں لڑا صاحب، تھوڑے سے نہیں مثال دینا، میں اپنے سے لینا. میری بیوی نوجوان، میری بیٹی نوجوان اور میری بہن نوجوان کھلوتی ہوئے تو تو ہاتھ پھڑیا ہوئے تو میں نے پتا ہے کہ رضا صاحب جو کام کر رہا انہیں کرتے رضا صاحب انہیں سارے، لیکن میں اپنی جان کا خطرہ، میں اپنی جان بچاؤ واسطے انہوں نے عزت حاصل آئی. جی جی. کیونکہ اپنی بیوی جی، اپنی بہن جی، اپنی ماں کی عزت جڑی گا میں اپنے آپ تو بابا جی یہ جڑی تسی اینی خوفناک قسم دے حالات ویکھے تو نوجوان نسل نو کی پیغام دینا چاہتے جی کہ قدر کر؟ نوجوان نسل بگڑ چکی ہے. جی جی. بگڑ چکی ہے، اینی گڑ چکی ہے کہ ہم جلو آندیا جی آئے جڑا نغمہ ہے 4 بچوں کے وچوں ایک بچے نو نغمہ پاکستان، لیکن پاکستان دے 70 بٹن مینو نہیں آنا، میں کسی نو کی پوچھ میرے پاکستانی نغمہ نہیں. کیوں کہ ساری یادیں ہو رہا چیز والی نغمے والی یادداشت نہیں، نغمے والی ساری توجہ نہیں ہے، ساری یہ چیزیں ہو رہا بس توجہ آئی ہے بڑے برے کام والے توجہ آئی ہے ساری یہ کم. ہاں ایک چیز آئی ہے تجربہ بڑے کیتے نے، اگر تھی نوٹ کرنا چاہو تو نوٹ جا 5000 کا یہ میں تجربہ کیتا چھنیالے دے کول بہ کے. جی جی. یہ ساگدار مقام دے رہا وزیر خزانہ رہے تھے جن، لیکن یہ 3 نوٹ کٹھے کیتے تھے انہوں کا 2 3 گرام 200 ملی وزن سے. جی جی. جی ایک نوٹ کا وزن کیتا تھے 1 گرام 990 ملی، دوسرا نے کیتا 1 گرام 70 ملی، تیسرے نے کیتا 1 گرام 40 ملی. جی. مطلب یہ جو وہاں فرق کیوں ہے، شاید فرق کیا ورکے کے بچ فرق کیا یا پرس کے بچ فرق، یہ اپنا تجربہ کر کے دسن کے وجہ سے. نمبر ایک میں تجربہ کیا کہ ایک سیب لیا. جی جی. سیب لیا کے لے لی تو انہوں 3 گھنٹے پانی سے رکھا. جی جی. انہیں 60 گرام ہو گیا، 150 گرام سے 60 گرام، مطلب 3 گھنٹے بیچ 10 گرام انہیں پانی پی. جی جی. میں 100 روپے کلو بیچ کے 100 روپے کلو بیچا سے میرے پرافٹ آئے. جی جی. ہاں جی. لیکن ساری بےمانی یہ نہیں گواہ چکی ہے بے تحاشا، لیکن ایک چیز اخبار ہوتے اج جا نوٹ آیا انہیں پوری دنیا کا حوالہ دیتا جا دسیا انہیں جی کی نام یاد نہیں رہا مینو، انہیں دسیا 125,000 آدمی دین کا مطلب انہیں قتل کیا. جی جی. حجاز میں یوسف نے اپنے زمانے میں 125,000 آدمی دین قتل کیا. کیوں؟ کہ جی سارے اگر دین آدمی دین یہ سانو گمراہی کے رستے چل جانے سیدھے رستے سے. میں بڑا سروا کر رہا رضا صاحب، سروا ہر قسم کا کیا. میں ایک دن پوچھا
ایک آدمی کو بیٹھا میں کہا یار نہاؤں تے میرے باپ کسی نے میرے کیا یار تیرے باپ نے گل کے اچھا والد نے گل کے لکھن کے بچ دو لفظ میں آخر یار لکھن کے بچ ایک باپ تو ایک والد دو لفظ آ کے نہاؤں بچ تو غسل کے بچ نہاؤں بچ بھی لفظ دو نے سارے نے 70% نے آخر جی مطلب ہے لیکن یہ سانو نہیں پتا غسل کے بچ تو نہاؤں بچ فرق ہے جی اچھے مسلمان کہلاؤنے ہاں لیکن سانو مسلمان تاریخی تہذیب کا نہیں پتا مسلمان ہے کون ہے کیا میں پیغام قوم کی دینا چاہوں کہ لیکن 70% سارے جڑے ہے ماوا جہیا نے اپنی اولاد کو صاف دودھ نہیں پیا سکتے پاکستان دنیا کے بچ سب تو پاک شہد ملتا ہے چھوٹی مکھی کا وڈی مکھی کا شہد نہیں اس طرح ماں دودھ اپنا پاک دودھ پیا بچے دو چیزاں اج نہ تو چھوٹی مکھی کا شہد کے بچ صاف ہے تو نہ اپنے بچوں ماں اپنا دودھ صاف پیا تھا دونوں کے بچ یہ ملاوٹ سمجھو یا ناپاک دودھ سمجھو خدا حافظ.